آپ ہمارے ساتھ آج اسٹوڈیو میں موجود ہیں فصیح اجلاد جو کہ جلالپور کی ایک مایہ ناز شخصیات ہیں. آئیے ان سے گفتگو کرتے ہیں. السلام علیکم فصیح بھائی، کیسے ہیں آپ؟ فصیح بھائی، جلالپور جٹا میں چھوٹا سا پیغام دینا چاہتے ہیں جلالپور جٹا کے عوام کو کہ جلالپور جٹا کے عوام کے لیے اے نیوز کے حوالے سے آپ کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ کس طرح ان کی مدد کر سکتے ہیں. جلالپور جٹا میں آپ دیکھ لیں ایک بھی لائبریری نہیں، اگر پبلک لائبریری بھی ہے تو وہ بھی برائے نام ہے، اس میں بھی واپلا والا جا کے بیٹھے ہوئے ہیں. ایک بھی لائبریری نہیں پبلک جہاں پہ ایک نوجوان نسل جو ہے اپنا سامان لا کے جائے. آپ کے تعلیمی لحاظ سے جو ہے نا جو ہے تو جٹا کو پیغام دینا چاہتے ہیں. تعلیمی لحاظ سے بہتر ہے، جو بھی کام کر رہے ہیں پرائیویٹ اسکولس وغیرہ بھی آ چکے ہیں، گورنمنٹ اسکول بھی ہیں، لیکن تمام سے بالاتر ہو کر میں تو کہوں گا کہ نوجوانوں کے لیے ماں باپ کا کردار بڑا ضروری ہے کہ ماں باپ کو چاہیے کہ جو نوجوان سے پڑھنا چاہتے ہیں انہیں کی طرف دوہرا کریں. یہ نہیں ہے کہ وہ ان پر بہت زیادہ سختی کریں. سختی کرنے کا نتیجہ یہ ہے کہ نوجوان نسل جو ہے وہ تعلیم کی طرف نہیں جائے گی. والدین تو سختی کر ہی نہیں سکتے نا، یہ تو ان کا بڑا پن ہوگا. طریقے الگ الگ طریقے چلے، یہ آج کل گلوبل ولیج کا دور ہے، فائنانس کا دور ہے. تقریباً ہر دوسرے گھر سے جو بچہ ہے وہ گورنمنٹ کی بجائے پرائیویٹ کالجز میں جا رہے ہیں. پرائیویٹ کالجز کا کیا معیار ہے وہ میں اور آپ جانتے ہیں. پرائیویٹ کالجز کے اندر صرف ایک ہی دوڑ ہے کہ بچے کو ڈاکٹر یا انجینئر بنایا جائے. جتنے وہ ڈاکٹرس بن رہے ہیں جتنے انجینئرس بن رہے ہیں ان کے پیچھے جو میٹرک کی ان کی جو نمبرس وغیرہ ہیں جو ان کا اپنا آئی کیو لیول ہے وہ کتنا ہے وہ بھی بہتر جانتے ہیں اور آپ بہتر جانتے ہیں. جی سر، جب آپ کو جٹا میں یا کسی اور پاکستان کے کسی بھی علاقے میں آپ چلے جائیں، کسی بھی سٹی میں چلے جائیں، تو آپ کے جو گورنمنٹ کے ٹیچر ہیں ان کی کوالیفیکیشن بھی اچھی ہوتی ہے، لیکن پھر بھی جو عوام پر جو ہے وہ پرائیویٹ اداروں کی طرف. بات یہ پیسے کی ہے، پیسہ آ گیا لوگوں کے پاس، وہ لوگ اب گورنمنٹ سیکٹر میں جانا نہیں چاہتے، لوگ اب پرائیویٹ سیکٹر میں جانا چاہتے ہیں. اور پرائیویٹ سیکٹر کی بات میں آپ کو 100% یہ بات بتاتا ہوں، پرائیویٹ سیکٹر کے اندر زیادہ تر نالائق بچے گئے. پرائیویٹ سیکٹر وہ بچے گئے ہوتے ہیں جن کو گورنمنٹ کے اندر ایف ایس سی میں داخلہ نہیں ملا ہوتا، وہ آگے ایم ٹی ایس نہیں کر سکتے، جن کے نمبر کچھ نمبر ہوتے ہیں، یعنی وہ میڈیکل کو رنگ کرتے ہیں، وہ پرائیویٹ چلتے ہیں. پرائیویٹ کا آگے میڈیکل کالجز کے ساتھ، پرائیویٹ کالجز جو ہیں میڈیکل کالج کے ان کے ساتھ ان کا باقاعدہ ایک، یعنی وہ آپس میں ان کی ایک ایسی گیم چل رہی ہوتی ہے کہ وہ ادھر ہی اپنے بتا دیں ان کو بھیجتے ہیں، ان کے لیے محنت کرتے ہیں. والدین بھیجتے ہیں، والدین بھیجتے ہیں، کتنے بھیجتے ہیں؟ والدین کہتے ہیں 50 لاکھ لے لیں، 60 لاکھ لے لیں، ہمارے بچے کو بس وہاں پہ جانا چاہیے. ناظرین، اس کے اوپر اور مزید جو ہے نا وہ بات چیت ہوگی، اور مزید بات چیت ہوگی، لیکن ماہر ترین کے ساتھ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے آپ کے پاس. تب تک لیے جلد دیجیے گا.